एक मिनट में अनगिनत गिनतियां कर सकता है, वो मालिक के कुन तुम्हारे हिसाब पे कितनी देर लगाएगा। 50,000 साल का दिन तेरी गिनती या शुमार के लिए नहीं बनाया, 50,000 दिन साल का दिन रब ने बनाया है तो अज़मत मुस्तफ़ा के इजहार के लिए बनाया। फ़कत इतना सबब है इनेक़ादे बज़्मे महशर का कि उनकी शाने महबूबी दिखाई जाने वाली है। देखनी है हश्र में इज़्ज़त रसूलुल्लाह की। और फिर बादशाहों का कलाम, कलामों का भी बादशाह होता है। एक जुमला कहा, अकीदे भी खोल दिए, सरकार के कसीदे भी खोल दिए। फरमाया वो जहन्नुम में गया, वो जहन्नुम में गया जो उनसे मुस्तगनी हुआ। वो जहन्नुम में गया जो उनसे मुस्तगनी हुआ। उलमा तो समझ गए मुस्तगनी क्या है, मैं सादा लोगों के लिए तर्जुमा कर देता हूँ। अल्लाह हज़रत ने हद फरमा दी। फरमाते हैं पता है मुस्तगनी कहते किसे हैं? अल्लाह हज़रत ने क्या खूबसूरत इशारा फरमाया। फरमाया लोगों, जिसे मदीने वाले से मांगने का तरीका नहीं आता, जिसे हुजूर के आगे झोली फैलाने का सलीका नहीं आता, समझ लो रब ने उसके लिए जन्नत के रास्तों को बंद कर रखा हुआ है। वो जहन्नुम में गया जो उनसे मुस्तगनी हुआ। जो आका से नहीं मांगता रास्ता जन्नत पे नहीं चल सकता। और कमाल की दलील अता फरमाई। फरमाया लोगों, मदीने वाले से मांगना ये कोई मामूली एजाज नहीं, ये कोई मामूली शर्फ नहीं। हर कोई वहां दामन नहीं फैला सकता है। खलीलुल्लाह को हाजत रसूलुल्लाह की। हम्दो सनाए रब्बे ज़ुल जलाल और हदिये दरूद व सलाम बहुजूर सरवर कायनात फ़ख्र मौजूदात शाफ़े रोज़े जज़ा जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व सहाबिहि वसल्लम पेश करने के बाद आज की इस इंतहाई पुरवक़ार बाबरकत तकरीब सईद में जो हाजी मोहम्मद बशीर एंड सन्स और अल्लाह के फ़ज़ल से सरकार की अता से बहुत से शाहिद बरादरान ने मिलकर सजाने का शर्फ़ बेमिसाल हासिल किया। ये फ़कीर पुरतक़सीर इस महफ़िल शरीफ के तमाम तर मुंतज़मीन, मुआविनीन, मुखलिसीन, आप सब हाज़रीन जो पंडाल में तशरीफ़ फरमा हैं, जो स्टेज की ज़ीब व ज़ीनत हैं, मैं हुज़ूर के हर ग़ुलाम को इज़्ज़तों के करोड़ों सलाम पेश करने के साथ साथ इस महफ़िल शरीफ को सजाने पर, इस महफ़िल शरीफ में आने पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद अर्ज़ करता हूँ। हुज़ूर के मीलाद पाक की इस मुबारकबाद के साथ साथ इस दुआ में भी शरीक करने का शर्फ़ हासिल करता हूँ कि रब करीम अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान करीमी का सदका हम सब की हाज़री को शर्फ़ क़बूलियत अता फरमाए। और इंसान होने के नाते मुझसे आपसे अगर कोई कमी रह जाए, कोई कजी रह जाए, कोई नक्स या ऐब रह जाए तो मेरा मालिक अपने महबूब पाक की शान बेऐबी का सदका हम सब के ऐबों को दूर फरमाए, हमारी मेहनत को मंजूर फरमाए और सरकार के ज़िक्र पाक की इज़्ज़तों का सदका मुंतज़मीन को, मुआविनीन को, हम सब हाज़रीन को इस उस जहान में इज़्ज़तों से भरपूर फरमाए। साहिबान ज़ी वक़ार,
لمبی چوڑی گفتگو کا نہ وقت ہے نہ مناسبت. اپنے آقا کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کی بارگاہ میں سلام عقیدت پیش کرنے کے لیے قرآن مجید فرقان حمید کے 3 خوبصورت الفاظ کو مجھ گناہگار نے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. یہ 3 خوبصورت الفاظ سورہ بقرہ میں موجود ہیں. میں ایک دفعہ پھر تلاوت کر دیتا ہوں تاکہ بات ذہن نشین ہو جائے. انا ارسلناک بالحق، انا ارسلناک بالحق. یا قریب بیٹھ کے فون نہیں چلایا کرتے، یہ مہربانی ہوگی آپ کی. انا ارسلناک بالحق. ٹوٹل الفاظ ذرا گن لیں تو انا ایک لفظ ہو گیا. دروشی کا پڑھ لیں گے. ٹھیک ہے. انا ارسلناک بالحق. سب سے پہلے آپ احباب کے ذہن میں یہ خوبصورت حقیقت لکھ کے بات کو آگے چلانا چاہتا ہوں کہ یہ وہ 3 خوبصورت الفاظ ہیں جن میں میرے مالک نے کمال جامعیت کے ساتھ، کمال حسن کے ساتھ، کمال خوبصورتی کے ساتھ سنیوں کا میلاد والا عقیدہ بھی بیان فرمایا ہے اور علی کے مرشد مدینے والے آقا کا بے مثل قصیدہ بھی بیان فرمایا. بہت سادگی کے ساتھ بہت بنیادی مسئلہ عرض کر دوں. میلاد شریف کی محفل جہاں کہیں بھی سجے، سیال شریف سے لے کے گجرانوالا تک اور یہاں سے لے کے زمین کے اختتام نہیں کائنات کے اختتام تک، جہاں بھی میلاد کی محفل سجتی ہے اس کا اگر انالیسس کیا جائے، تجزیہ کیا جائے تو وہ 2 چیزوں پر مبنی ہوتی ہے. کتنی چیزوں پر؟ بہت سادگی سے مسئلہ آسان کر کے پہنچا رہا ہوں. ایک چیز حضور کی آمد کا ذکر ہوتا ہے، دوسری چیز مدینے والے کی شانوں کا ذکر ہوتا ہے. اب یہ محفل نعت کی صورت میں ہو تب بھی، محفل قوالی کی صورت میں ہو تب بھی، خطابوں کی صورت میں ہو تب بھی، میلاد بنیادی طور پر 2 چیزوں کا مجموعہ ہے. ایک سرکار کے آنے کا ذکر ہوتا ہے، دوسرا سرکار کی شانوں کا ذکر ہوتا ہے. اور سنی مسلمان، میں مبالغہ نہیں، حافظ بھی ہوں اللہ کے فضل سے، لیکن میں حقیقت کا جملہ عرض کر رہا ہوں کہ میں ان آیتوں کی گنتی نہیں کر سکتا، شمار نہیں کر سکتا. ایک محفل میں بیان کرنے لگوں تو ترجمے چھوڑ کے صرف وہ آیتیں پڑھ نہیں سکتا جتنی آیتوں میں رب نے سنی تیرے عقیدے کو کھولتے ہوئے مدینے والے کی آمد کو بھی بیان کیا ہے، مدینے والے کی شانوں کو بھی ساتھ میں ملا ہے. صاحبان ذی وقار، آج کا ملا اگر یہ کوسچن ریز کرے، یہ سوال ابھارے کہ یہ میلاد یہ فیصل آباد سے آیا ہے، سیال شریف تک کس کی تاریخ ہے، سلو کی شریف تک کس کی تاریخ ہے، یا معاذ اللہ گولڑا شریف جلال پور شریف تک کس کی 100-200 سالہ تاریخ ہے، میں پرانی بات تو نہیں کرتا.
آج کی محفل سے اٹھتے ہوئے ایک لنگر کا ٹکڑا ضرور لیتے جاؤ. جب کوئی کہے کہ اس کی 200 سالہ تاریخ ہے اور کچھ بھی نہ کہنا، اسے کہنا باقی باتیں تو ہم سادہ لوگ ہیں، ہمیں یاد نہیں. جتنا رب نے قرآن کو پرانا بنایا ہے اتنا ہی محمد کے میلاد کو پرانا بنایا. تو صاحبان جی وقار، میں نے عرض کیا میں گنتی نہیں کر سکتا کون کون سی آیت پیش کروں. لقد من اللہ علی المومنین پڑھوں تو اس میں بھی نبی کی آمد کا بھی ذکر ہے، نبی کی شانوں کا بھی ذکر ہے. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین پڑھوں، نبی کی آمد کا بھی ذکر ہے، نبی کی شانوں کا بھی ذکر ہے. ربنا وبعث فیہم رسولا، نبی کی آمد کا بھی ذکر ہے، نبی کی شانوں کا بھی ذکر ہے. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم، نبی کی آمد کا بھی ذکر ہے، نبی کی شانوں کا بھی ذکر ہے. تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض، نبی کی آمد کا بھی ذکر ہے، نبی کی شانوں کا بھی ذکر ہے. گنتی نہیں ہو سکتی، شمار نہیں ہو سکتا. اب اگر کوئی جرت کرتا ہے اور وہ تیری محفل کو پھر بھی بدعت کہتا ہے کہ بھائی یہ جس محفل میں تم نبی کی آمد کا ذکر کرتے ہو، نبی کی شانوں کا ذکر کرتے ہو، یہ بدعت ہے، تو اس کی خدمت میں اتنا ضرور کہنا بھیا ہم تو محفل چھوڑنے کے لیے تیار ہیں، پر ایک شرط پہ، وہ یہ کہ تو ہمت کر قرآن سے وہ آیتیں نکال دے جن آیتوں میں رب نے محمد کا میلاد بیان فرمایا ہو. اور اگر قرآن میں وہ آیتیں چند نہیں، گنتی کی نہیں، بے شمار آیتیں ہیں، تو پھر چھوڑ رنجشیں، چھوڑ گھبراہٹیں، تو بھی عقیدہ ولیوں کے غلاموں سنیوں والا رکھ، جس کا سب سے بڑا نظریہ بھی قرآن پیش کرتا ہے، سب سے چھوٹا نظریہ بھی رب کا قرآن پیش کرتا ہے. میں نے جو آیہ مبارکہ تلاوت کی، انا ارسلناک بالحق، یہ بھی انہی بے شمار آیتوں میں سے ایک آیت ہے جس آیت میں رب نے اپنے محبوب کا میلاد بیان فرماتے ہوئے، محبوب کی آمد بیان فرماتے ہوئے، محبوب کی تشریف آوری بیان فرماتے ہوئے، کمال حسن کے ساتھ مدینے والے کا آنا بھی بیان فرمایا ہے، اور مدینے والے کی بے مثل شانوں کا خزانہ بھی بیان فرمایا. بغیر کسی تمہید کے، چونکہ وقت بہت زیادہ نہیں ہے، میں پوائنٹ پر آنا چاہتا ہوں. 3 لفظ تلاوت ہوئے نا، انا ارسلناک بالحق. سادہ سا ترجمہ سماعت فرما لیں، اور مجھے یقین ہے علم میرے پلے نہیں ہے، لیکن کریموں کے کرم کا یقین مجھے ہمیشہ رہتا ہے. جب بھی اسٹیج پہ حاضر آتے ہیں نا، تو مجھے کبھی وہم نہیں ہوا کہ مجھے کچھ آتا ہے یا میں کچھ کہہ سکتا ہوں. مجھے سائیں نے جو کچھ بتایا ہے وہی آپ تک پہنچا رہا ہوں. جب ہم سٹیج پہ آتے ہیں تو یہ سوچ کے آتے ہیں کہ میں کچھ نہ سہی، میرا مقدر تو بڑا ہے. میں کچھ نہ سہی، میرا مقدر تو بڑا ہے. کیوں؟ سرکار کی نالین پہ سر میرا دھرا ہے. میں کچھ نہیں. میں سرکار کی نالین پہ سر میرا دھرا ہے. کیوں میری خطاؤں کی طرف دیکھ رہے ہو؟ ہے جس کو میری لاج وہ لجپال بڑا ہے. اور اگر پنجابی میں کہوں، تو فکر یہ ہوتی ہے سٹیج پہ آتے ہوئے کہ یا رسول اللہ بے باغ بہار گلزار وچوں ایک ڈنگڑا کنڈڑا میں بھی سہی.
بے باغ بہار گلزار وچوں ایک ڈنگڑا کنڈڑا میں بھی سہی یا رسول اللہ تیرے اٹھاں گھوڑیاں مجھیں وچوں ایک بھیڑ دا جندڑا میں بھی سہی تے آقا تیرے عالم فاضل مفتی بہت ایک مسخرہ بھنڈڑا میں بھی سہی تیرے شیراں دے گل سنگل ہے در ایک کتڑا مندڑا میں بھی سہی. صاحبان ذی وقار آیہ مبارکہ کے الفاظ ذہن میں رکھے. میں سادہ سا ترجمہ آپ کی نظر کر رہا ہوں لیکن مجھے یقین ہے کہ کریموں کا کرم شامل حال ہے, رہتا ہے, رہے گا. جو ہی ہم ترجمے تک پہنچیں گے بات کہیں سے کہیں چلی جائے گی, قرآن کی جامعیت بھی کھلتی ہوئی نظر آ جائے گی, میرے آقا کی عزت بھی کھلتی ہوئی نظر آ جائے گی. لفظ تین ہی ہیں آپ کے سامنے ہیں, بہت آسانی سے ترجمہ کر رہا ہوں اور پورے وثوق سے اور پورے خلوص سے ترجمہ کر رہا ہوں. انا ارسلناک, میرا مالک ارشاد فرما رہا ہے اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم, ارسلناک, ہم نے بھیجا آپ کو. آخری بند تک توجہ, یہیں پہ ٹرننگ پوائنٹ ہے اور یہیں پہ پیغام ہے جو میں آپ کی نظر کر دینا چاہتا ہوں. انا ارسلناک, اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے بھیجا آپ کو. اور کس شان کے ساتھ بھیجا؟ فرمایا بالحق, بالحق. آخری بندے تک توجہ کرے اس جملے پر. میرا مالک اپنے محبوب کو ارشاد فرما رہا ہے اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے بھیجا آپ کو اور اس شان کے ساتھ بھیجا کہ قیامت تک آپ ہمیشہ حق کے ساتھ رہیں گے. گجرانوالہ والو ذہن کو جگا کے ذرا جملہ سننا. بالحق, بالحق, بالحق. رب فرما رہا ہے محبوب ہم نے آپ کو اس شان کے ساتھ بھیجا کہ قیامت تک آپ ہمیشہ حق کے ساتھ رہیں گے اور مدینے والے حق ہمیشہ تیرے ساتھ رہے گا. یہ تو ہے سادہ سا ترجمہ. اب اسی مقام پر میں آپ کے ذہن کو روکوں گا, سنیوں کا عقیدہ بھی سمجھ میں آئے گا, مدینے والے کا قصیدہ بھی سمجھ میں آئے گا. قبلہ لفظ توجہ کے ساتھ سننے ہیں. انا میں رب نے اپنی ذات کو بیان فرمایا. ارسلناک, مدینے والے کی شان. آخری بندے تک توجہ, میں بات کو کھول رہا ہوں. ارسلناک میں رب نے محبوب کی شان کو بیان فرمایا. اور کلیجہ کریں, تمہید کا وقت میرے پاس نہیں ہے, میں آگے لے جانا چاہتا ہوں بات. ارسلناک کا حضور کی شان کو بیان کیا اور بالحق میں میرے رب نے حق کی پہچان کو بیان فرمایا. تھوڑا مشکل ضرور ہے لیکن سمجھیں گے تو بات بہت آگے چلی جائے گی. اب ارسلناک کے حوالے سے ترجمہ تو آپ نے سن لیا, اب ذرا بالحق کے حوالے سے ترجمہ بھی سنو. رب کیا فرما رہا ہے؟ رب فرما رہا ہے دنیا والو اگر تمہیں حق کی تلاش ہو, ذہن حاضر رکھنا ہے نا, اگر تمہیں, آج کے دور کا سب سے بڑا مسئلہ یہی نہیں ہے کہ حق نہیں ملتا, جہاں جاؤ نا حق ہے, غیر حق ہے. قرآن نے پتہ بتا دیا حق کا. فرمایا دنیا والو اگر تمہیں حق کی تلاش ہو تو حق تمہیں مارکیٹ سے نہیں ملے گا, شاپ سے نہیں ملے گا, گجرانوالہ کے بازار سے نہیں ملے گا. میرے مالک کہاں سے ملے گا؟ فرمایا ارسلناک بالحق. چاہے پہلی صدی ہو, چاہے 10ویں صدی ہو, چاہے 14ویں صدی ہو, چاہے اس کے بعد کی صدی ہو, حق جب بھی ملے گا ہمیشہ محمد کے دربار سے ملے گا. اب آپ کا ذہن تیار ہو گیا, میں مسئلہ سمجھانا چاہتا ہوں. قرآن نے فیصلہ کیا, مجھے کوئی اعتراض نہیں,
अगर कोई हक का माना कुरान करना चाहे सर आंखों पर, मैं मानने के लिए तैयार हूं, लेकिन कोई हक का माना सिर्फ कुरान करे तो ये कुरान की मानवियत के खिलाफ है। कुरान का एक एक लफ्ज मानों का समुंदर है, सिर्फ कुरान करना यह नाइंसाफी होगी। मैं मानवियत के हवाले से तर्जुमा कर रहा हूं। मेरा मालिक फरमा रहा है, हक का तारुफ करवाते हुए आखिरी बंदे तक दिल की तख्ती पे लिखो, कुरान का फैसला सुनो और समझो और हमेशा के लिए अकीदा सीधा कर लो। रब फरमा रहा है, लोगों, हक की एक ही पहचान है, हक की रंग पहचान नहीं, नस्ल हक की पहचान नहीं, इलाका हक की पहचान नहीं, पगड़ी, दाढ़ी, मेहराब, मिजराब, टोपी, मिल, जायदाद, कारोबार, ये हक की पहचान नहीं। अरसलना का बिल हक, हक की एक ही पहचान है कि हक हमेशा मोहम्मद के साथ होता है। मसला समझे, हक वही है जो हुजूर के, माशाल्लाह बहुत सी जबानें बोल सकती हैं, जो हुजूर की इज्जत के लिए बोल सकती हैं वो बोले। हक वो है जो सरकार के, हक वो है जो सरकार के, 3 दफा आपने कहना है, मैंने बात को कहीं से कहीं लेके चले जाना है। हक वो है जो सरकार के, अब उलमा की तवज्जो, हुजूर के हर गुलाम की तवज्जो इस जुमले पर। कुरान ने क्या बताया? हक वो है जो हुजूर के, ये कुरान ने कोई कैद नहीं लगाई कि कितने लम्हों के लिए साथ हो, कोई कैद नहीं लगाई कितनी सदियों के लिए साथ हो, कितनी घड़ियों के लिए साथ हो। किबला लफ्ज मुतलक है, माना मुतलक रहेगा, मुकय्यद करने का करीना कोई नहीं कर सकते। मतलब क्या है? अब वो जुमला आ गया जिसके लिए मैंने सारी मेहनत की। किबला इस आयत का मतलब ये बनता है कि मेरा मालिक फरमा रहा है, दुनिया वालों आंखों से पट्टी उतारो, जो एक लम्हे के लिए भी, जो एक लम्हे के लिए भी मोहम्मद अरबी के साथ है। मेरा मालिक फरमा रहा है, जो मेरे यार के साथ एक लम्हे के लिए भी हो गया है, क़यामत तक मैं रब उसे नाहक नहीं होने देता, हमेशा के लिए हक की पगड़ी उसके सर पे सजा दिया करूंगा। अभी बस जुमला समझे। किबला मैं पैगाम सामने लेके आ गया, कुरान है, मेरे मालिक का ऐलान है कि जो एक लम्हे के लिए भी दिल से महबूब का साथी बन गया, रब फरमाता है मैं कभी उसे नाहक होने देता, मैं कभी उसे नाहक होने देता। वो क्या है? बिल हक, जो मोहम्मद का एक लम्हे का भी साथी है, मेरा मालिक फरमा रहा है वो हमेशा के लिए हक हो गया है। वो क्या हो गया है? अब जमीर को जगाओ, अपने शऊर को बेदार करो। मैं जुमला नजर करूं, कुरान ने बताया जो एक लम्हे का सरकार का साथी हो वो नाहक, वो नाहक, तवज्जो है ना मेरे लफ्ज पर, जो एक लम्हे का हुजूर का साथी हो वो नाहक। गुजरांवाला वालों, मुनसफ मिजाज लोगो, फैसला खुद करो। जो एक लम्हे का साथी हो वो नाहक नहीं होता, हमेशा हक रहता है। तो वो जो बचपन का भी साथी हो, अब सो के सुनने वाली बात नहीं है, वक्त तो यकीनन सोने वाला है, लेकिन ये बात सुनने वाली नहीं है। मेरे साथ ज़हन को चलाएंगे कि भला जो एक लम्हे के लिए हुजूर का साथी हो, कुरान क्या कहता है? वो क्या है? माशाअल्लाह, क्या है? वो नाहक हो सकता? जो एक लम्हा हुजूर के साथ दिल से गुजार दे, कुरान कहता है वो हक है। अब जमीर से फैसला कराओ, जो एक लम्हे का साथी हो वो हक है। तो जो बचपन का भी साथी हो, जो लड़कपन का भी साथी हो, जो जवानी का भी साथी हो, जो शबाब का भी साथी हो, जो जंग का भी साथी हो, जो अमन का भी साथी हो, जो सुलह का भी साथी हो, जो लड़ाई का भी साथी हो। मुझे गिरदाने नहीं पढ़नी, मसला समझाना है। अगर किसी को साथ अभी तक समझ में नहीं आया तो एक तरफ कुरान रखे, एक तरफ मदीने वाले का रोजा रखे। कुरान उसे गार का साथी बताएगा, रोजा उसे मजार का साथी बताएगा।
और फिर मेरे आका ने और करम फरमाया, सिद्दीक अकबर को मुबारकबाद देते हुए इरशाद फरमाया, सिद्दीक मेरे मालिक ने मुझसे वादा कर रखा है, तो सिर्फ गार और मजार का साथी नहीं, तो इस जहान का भी मेरा साथी है, अगले जहान का भी मेरा साथी। केवल अब रिजल्ट का वक्त आ गया, नतीजे का वक्त आ गया, मैं नजर कर रहा हूं कुरान ने क्या बताया। जो एक लम्हे के लिए हुजूर का साथी हो वो क्या है, माशाल्लाह वो क्या है। अब आज का कोई बदनसीब मुल्ला तारीख के 2 वर्के पढ़ के सैयदना सिद्दीक अकबर के हवाले से कोई ऐसा जुमला कहे कि जी माज़अल्लाह वहां पे नाहक फैसला किया, नाहक किया, तो कुरान का ये खूबसूरत फिक्रा इन्ना अरसलना का बिल हक उसके मुंह पर तमाचे की सूरत में लगेगा कि ओ बुद्धू मुल्ला, जो एक लम्हे के लिए मोहम्मद का साथी हो, जब वो नाहक नहीं हो सकता तो वो नाहक कैसे कर सकता है जिसे मालिक ने यहां का भी साथी बनाया है, वहां का भी साथी अभी साहिबान जी वकार पता चला हक वो है जो हुजूर के, हक का तारुफ क्या है कि हक वो होता है जो हुजूर के। और मैं अक्सर कहा करता हूं कि अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नियों को रब ने काना नहीं बनाया, दोनों आंखें अता फरमाई। ये अता है वलियों की, रब ने दोनों आंखें अता फरमाई। सहाबा के प्यार वाली आंख भी हमें नसीब है और नबी की आल के प्यार वाली आंख भी हमें नसीब है। और चूंकि बात हक पे चल निकली है और हक वो है जो हुजूर के, तो यहीं पर हाजिरी सरकार के बच्चों की बारगाह में भी दे ले। हक वही है जो हुजूर के साथ है। आखिरी बंदे तक तवज्जो